میرے آقا نے فرمایا, میرے آقا نے فرمایا ایک سینے میں دو چیزیں نہیں آ سکتی. ایک چیز آج, آج ایک چیز تو اپنا کے اٹھیں گے انشاءاللہ, اس محبت کا تقاضا, وہ جو عرشوں پہ بیٹھ کے سونا کر رہا تھا, اس محبت کا تقاضا. ایک چیز میرے آقا نے فرمایا ایک سینے میں دو چیزیں نہیں آ سکتی. تاجر بیٹھے ہیں, میری بات توجہ سے سنیں. مختلف برادریوں کے سربراہ بیٹھے ہیں, میری بات توجہ سے سنیں. پیارے آقا فرماتے ہیں ایک سینے میں دو چیزیں نہیں آ سکتی. ایمان آئے گا جھوٹ نکل جائے گا, جھوٹ آئے گا ایمان نکل جائے گا. آج عہد کریں کہ اپنے سینے میں جھوٹ کو نہیں آنے دیں گے. عہد کریں اس بات کو کہ جھوٹ کو نہیں آنے دیں گے, کیونکہ پیارے آقا کا فرمان ہے آؤ سچے عاشق بنتے ہیں. ہے سراپا اجالا ہمارا نبی, رحمت حق تعالی ہمارا نبی, جس کا کونین میں کوئی ثانی نہیں ہے وہ جگ سے نرالا ہمارا نبی. آپ کوثر پئیں گے تو صرف اس لیے, ہم کو دے گا پیالہ ہمارا نبی. فکر و نگاہ بشر سے کہیں ہے بلند اور بالا ہمارا نبی, جس کی نسبت سے ہو جائیں گے پار ہم ہے وہ سچا حوالہ ہمارا نبی. آمنا کا دلارا ہمارا نبی, سب کی آنکھوں کا تارا ہمارا نبی, یتیموں ضعیفوں کا فریاد رس, بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی. نقش پا سے درخشا ہوا راستہ, نور حق کا منارا ہمارا نبی, جن کے جلووں سے شمس و قمر ہے خجل, وہ ہنسی خوب تر ہے ہمارا نبی. رب کا محبوب ہے, رب کا پیارا نبی, سب سے پیارا نبی ہے ہمارا نبی. آ گیا جو حلیمہ کی آغوش میں, آمنہ کا دلارا ہمارا نبی.